बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बहुत मेहरबान और निहायत रहम करने वाले हैं। शान इन्फो चैनल के तमाम नाजरीन और सामीन अस्सलामु अलैकुम। नाजरीन मोहतरम, आज हम आपकी खिदमत में एक हैरत अंगेज सबक आमोज किस्सा लेकर हाजिर हुए हैं। किस्सा है एक शख्स की बेटियों का जो अपनी बेटियों से बहुत ज्यादा मोहब्बत करता था। आखिर अपनी छोटी बेटी अपने बाप को छोड़कर क्यों चली गई और किस तरह उसकी एक बादशाह से शादी हो गई, ये सब जानने के लिए वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा। नाजरीन मोहतरम, एक दफा का जिक्र है कि एक सुदागर था जिसकी 3 बेटियां थी। उसकी तीनों बेटियां बेहद खूबसूरत थी, लेकिन छोटी वाली सबसे प्यारी थी। उस सुदागर को अपनी बेटियों से बेइंतहा प्यार था। वो बस डरता था कि कहीं उसे कोई छोड़कर ना चली जाए। इसलिए एक दिन सुदागर ने फैसला किया कि वो अपनी तीनों बेटियों से पूछेगा कि वो उससे कितनी मोहब्बत करती हैं। वो यही सोचते हुए अपनी सबसे बड़ी बेटी के पास गया और पूछा, ऐ बेटी, तुम मुझसे कितनी मोहब्बत करती हो? बड़ी बेटी ने जवाब दिया, बाबा जान, मैं आपसे अपनी जान से भी ज्यादा मोहब्बत करती हूँ। बाप ये सुनकर बेहद खुश हुआ और अपनी बेटी को कीमती सोने की माला दी। फिर वो अपनी दूसरी बेटी के पास गया और उससे भी यही पूछा कि बेटी, तुम मुझसे कितनी मोहब्बत करती हो? दूसरी बेटी ने जवाब दिया, बाबा, मैं आपको इस पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा चाहती हूँ। बाप बेटी की बात सुनकर खुश हुआ और उसे बहुत सी सोने की अशर्फियाँ दी। अब सौदागर अपनी सबसे छोटी बेटी के पास गया और उससे पूछा कि बेटी, तुम मुझसे कितनी मोहब्बत करती हो? सबसे छोटी बेटी ने जवाब दिया कि नमक के बराबर। बेटी का जवाब सुनकर उसके बाप को बहुत गुस्सा आया कि नमक तो इंतहाई सस्ती और मामूली चीज है, ये मुझे सिर्फ इतना प्यार करती है। और फिर सौदागर ने उसे बहुत डांटा और गुस्से में ये भी कह दिया कि मुझे पता है तुम मुझे एक दिन छोड़कर चली जाओगी, इसीलिए बेहतर है कि अभी से इस घर से चली जाओ। बाप की बात बेटी के दिल पर जा लगी और वो किसी को भी बताए बगैर घर से रोते हुए निकल गई। वो लड़की एक ऐसी जगह से गुजर रही थी जहाँ बहुत सी घास उगी हुई थी। लड़की ने अपने लिबास के ऊपर एक और घास का लिबास बनाकर पहन लिया ताकि उसे कोई पहचान ना सके और उसकी असली पहचान छुप जाए। इसके बाद वो बादशाह के महल के बाहर जाकर रुक गई और बाहर खड़े सिपाहियों से कहने लगी कि सुनो, मुझे कुछ काम की जरूरत है, क्या तुम मुझे काम पर रख लोगे? मुझे सब काम आता है, मैं हर किस्म का काम कर लेती हूँ। उन्होंने कहा, नहीं बीबी, हम ऐसे किसी को काम पर नहीं रख सकते, जाओ यहाँ से। लड़की इसरार करने लगी कि देखो, मुझे काम की बहुत जरूरत है, मेरे लायक कोई काम तो होगा, इतना बड़ा महल है, आप मुझे कोई ना कोई काम दे दें। इससे पहले कि सिपाही इनकार करता, एक बावर्ची उनके पास आकर खड़ा हो गया। उसने शायद लड़की की बात सुन ली। उसने लड़की पर बहुत तरस आया, इसलिए उसने लड़की को अपने साथ रख लिया। बावर्ची ने उसे सारे काम समझाए और उसे उसके आराम करने की जगह यानी सोने की जगह भी बता दी जहाँ और भी औरतें थी। उन औरतों को उस लड़की का नाम तो मालूम नहीं था, लेकिन उसका घास का लिबास देखकर सबने उसका नाम घिसियारी रख दिया। अगले दिन महल में हलचल मची कि बादशाह एक बहुत बड़ी तकरीब का इनअकाद कर रहे हैं, उसमें हर कोई शरीक हो सकता है, यानी तमाम वुज़रा, सिपाही, तमाम मुलाजमीन, सारे लोग उसमें शरीक हो सकते हैं। तमाम मुलाजिम औरतें अपने आप को संवारने में लग गई। जब तकरीब का दिन आया तो घिसियारी ने जाने से इनकार कर दिया और कहा कि उसकी तबीयत ठीक नहीं है और सब उसे आराम का कहकर चले गए। कुछ देर बाद घिसियारी उठी और अपना घास वाला लिबास उतारा और एक खूबसूरत सी पोशाक पहन ली जो वो अपने साथ लाई थी और फिर उस तकरीब में चली गई। वो इतनी खूबसूरत लग रही थी कि तमाम हाजरीन की नजरें उस पर उठ रही थी। हर कोई ताज्जुब में था कि इतनी हसीन लड़की
کون ہے، کیونکہ پہلے تو وہ گھاس والا لباس پہن کر رکھتی تھی اور اپنی اصلی پہچان چھپا کے رکھتی تھی۔ تو ناظرین محترم، وہاں بادشاہ کا بیٹا بھی موجود تھا۔ اس نے اس حسین لڑکی کو دیکھا تو دیکھتا ہی رہ گیا اور پھر شہزادے نے پوری تقریب گھسیاری کے ساتھ بات چیت کرنے میں گزار دی۔ شہزادے نے کسی اور کی طرف آنکھ اٹھا کر بھی نہ دیکھا۔ پھر گھسیاری کسی کی بھی نظروں میں آئے بغیر واپس محل میں آ گئی۔ پھر اگلے دن عورتوں نے کہا کہ اے گھسیاری، تمہیں کل وہاں ہونا چاہیے تھا۔ کل بادشاہ کا بیٹا ایک حسینہ پر لٹو ہو گیا تھا اور سارا وقت اسی کے ساتھ رہا، کیونکہ ان عورتوں کو معلوم نہیں تھا کہ وہ حسین لڑکی گھسیاری ہی تھی۔ گھسیاری بظاہر اداس سی ہوئی کہ ہاں کاش میں بھی جا سکتی۔ کچھ دنوں کے بعد بادشاہ نے پھر ایک تقریب رکھی۔ اس بار گھسیاری نے وہی بہانہ لگایا کہ اس کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، سو وہ نہیں جا سکتی، لیکن سب کے جانے کے بعد اس نے پھر ایک عمدہ لباس پہنا اور تقریب میں چلی گئی۔ شہزادہ اسے دیکھ کر بہت خوش ہو گیا اور اسے ایک قیمتی انگوٹھی تحفے میں دے دی۔ تقریب ختم ہونے سے پہلے ہی وہ محل میں واپس آ گئی۔ دوسری طرف بادشاہ کا بیٹا سوداگر کی اس چھوٹی بیٹی پر فدا ہو کر رہ گیا۔ اس نے فیصلہ کیا کہ وہ اپنے باپ سے اس لڑکی کا ذکر ضرور کرے گا۔ اب اگلی تقریب شہزادے نے جان بوجھ کر رکھوائی تاکہ وہ اس لڑکی سے مل سکے، لیکن اس بار گھسیاری نہ آئی۔ شہزادہ اداس ہوا۔ بادشاہ کو گھسیاری کے بارے میں کچھ بھی معلوم نہیں تھا، اس لیے وہ پریشان ہو رہا تھا کہ اس کا پتہ کیسے اور کس سے کرے۔ ایک دن اس شہزادے نے محل کے ملازموں سے ساگ و دانہ بنانے کے لیے کہا۔ گھسیاری کو جب یہ پتہ چلا تو اس نے خود ساگ و دانہ بنانے کی خواہش کا اظہار کیا۔ اسے اجازت دے دی گئی۔ اس نے ساگ و دانہ بنانے کے بعد وہی قیمتی انگوٹھی جو شہزادے نے اسے دی تھی ساگ و دانے میں ڈال دی۔ اب شہزادہ میز پر بیٹھا ساگ و دانہ کھا رہا تھا۔ جب کھانا کھا چکا تو دیکھا کہ پیالے میں انگوٹھی پڑی ہے۔ وہ انگوٹھی کو پہچان گیا اور جلدی سے اپنے ملازموں کو بلوایا۔ ملازموں نے بتایا کہ یہ ساگ و دانہ گھسیاری نامی ملازمہ نے بنایا ہے۔ پھر گھسیاری کو بلوایا گیا۔ شہزادہ گھسیاری کو پہچان نہ سکا، کیونکہ اس مرتبہ وہ گھاس کے لباس میں آئی تھی اور اپنی اصلی پہچان ظاہر نہیں کر رہی تھی۔ لیکن جب گھسیاری نے بولنا شروع کیا تو شہزادے کو اس کی آواز سن کر یقین ہو گیا کہ یہ وہی لڑکی ہے جو اسے تقریب میں ملی تھی اور جس پر وہ دل ہار بیٹھا ہے۔ پھر گھسیاری نے اپنا سارا قصہ شہزادے کو سنا دیا کہ وہ کس طرح اس محل میں پہنچ گئی۔ شہزادے نے گھسیاری کے بارے میں بادشاہ کو بتایا۔ پھر ان دونوں کی شادی کر دی گئی۔ شادی کے بعد ایک بہت بڑی تقریب رکھی گئی تھی۔ اس تقریب میں صرف شہر کے بڑے بڑے سوداگروں اور عہدے داروں کو بلوایا گیا۔ گھسیاری کے بابا بھی یعنی سوداگر اس تقریب میں شامل تھے۔ جب کھانے کا وقت ہوا تو میز ہر طرح کے کھانوں سے بھر دی گئی، لیکن جب سب نے کھانا شروع کیا تو پتہ چلا کہ کھانے میں نمک نہیں ہے۔ گھسیاری کے بابا نے بادشاہ کو مخاطب کر کے کہا کہ اے بادشاہ، اس میں تو نمک ہی نہیں ہے۔ بادشاہ ہلکا سا ہنسا اور کہنے لگا کہ کیا ہو گیا سوداگر صاحب، صرف نمک ہی تو نہیں ہے، باقی تو سب کچھ ہے نا اس میں۔ یہ سن کر سوداگر کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے۔ بادشاہ نے اسے تعجب سے دیکھا اور پوچھا کہ جناب، آپ رونے کیوں لگ گئے ہیں؟ سوداگر نے کہا، آج میں اپنی بیٹی کی بات کو سمجھ گیا ہوں۔ کھانے میں نمک نہ ہو تو چیز بد ذائقہ ہو جاتی ہے، چاہے اس کھانے میں کتنے ہی مسالہ جات کیوں نہ پڑے ہوں، لیکن نمک کے بغیر کھانا کچھ بھی نہیں ہے۔ پھر سوداگر نے اپنا سارا قصہ بادشاہ کو سنایا اور کہا کہ میری بیٹی مجھ سے ناراض ہو کر کہیں چلی گئی ہے۔ میں نے اسے بہت ڈھونڈنے کی کوشش کی لیکن وہ نہیں ملی۔ میں اس کی طرف سے بہت پریشان رہتا ہوں۔ سوداگر نے بادشاہ کو اپنی بیٹی کا حلیہ بتایا تو وہ بادشاہ نے گھسیاری کو بلوایا اور سوداگر اپنی بیٹی کو صحیح سلامت دیکھ کر بے حد خوش ہوا اور بیٹی کو گلے لگایا اور اس سے معافیاں مانگتا رہا۔ تو ناظرین محترم، یہ تھی آج کی ویڈیو۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہو تو اس کو لائک کر دیں۔ اگر ہمارے چینل پر نیو ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور کمنٹ میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ جزاک اللہ خیرہ۔